حضرات محترم سامی نظرات، موت ایک ایسا جام ہے جو سب جنت یا اللہ تیرے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حدیعت الطوف عدش کرتے ہیں، اللہ قبول فرما آپ 24,000 انبیاء علیہ السلام کی بارگاہ میں حدیعت تمام صحابہ کرام اہل بیت طہار شہیدان کربلا واج مطہرات کا فرما تمام کی روح کو شاہ السلام کر قبول فرما، یا اللہ حضرت آدم مرد ہو سب بچے فوت ہو گئے تمام دیر وحم شاہ السلام کر قبول فرما، دان دے وچوں مردوں وچوں عورتوں وچوں بچوں وچوں جو فوت سب دی مغفرت فرما، یا اللہ خاص بالخصوص جتنا بھی کلام پاک دی تلاوت فرمائے گی روز مرحوم کی روح کو سالے ثواب کرتے قبول فرما، یا اللہ مرحوم کے علاوہ ان کے خاندان میں سے مردہ میں جو عورت بچے جو فوت ہو گئے تمام کی روح کو سالے ثواب کرتے قبول فرما، سب دی مجزم دا صدقہ میرے مولا میاں سرد فرما، اہل خانہ نو سبل جمیل عطا فرما، یا اللہ اس عظیم صدقے نو بر دیکھتے رہیے ہمارا چینل پاک 360، لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے۔